मेरी धड़कनों में समाए मोहम्मद, मेरी जानो दिल है, मेरी जानो दिल है पराए मोहम्मद। سبحان اللہ سبحان اللہ سوچا علی علی کے سوا کہ نہ کچھ سنا آپ سوچیں کہ مولا کے منزل کہاں ہے، کہ دس درجے کا صحابی جو ہے جو دس درجے پر فائز ہے، یعنی کہ حدیث میں بھی موجود ہے اور تمام کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ سلمان کے کیا مقام تھا اور کتنا آسائن ہے معرفت شخص جو ہے وہ بدل جائے گا، یعنی کہ وہ ایکسیپٹ نہیں کرے گا علی کو ہے نا۔ اب معاملہ کیا ہے کہ ہم نے اقوال معصومین یا حدیث رسول یا کلام الہی کو پڑھنے کے لیے صرف ترجمہ ضروری نہیں ہے، ضروری ہے معرفت۔ کیا اب علی کے دو کردار، ایک علی اللہ کا ولی، ایک علی عبد الخلیف کا بیٹا، ایک علی باپ کا امام۔ اب یہ تینوں کردار علی کو نبھانے ہیں۔ ایک جگہ خیبر کے دروازے کو دو انگلی سے اکھاڑ رہے ہیں اللہ کا ولی، اللہ کا ولی گارڈ ہے، ٹھیک ہے۔ ایک جگہ جو ہے وہ گھٹنے سے جو کی روٹی توڑ رہے ہیں اور ہاتھ ان کا احمد نبی صاحب کا شعر ہے، کیا کیا ہے کہ نانے زمین توڑتے ہوئے لڑتے جو اس کا ہاتھ ذرا چاہے کائنا۔ سبحان اللہ، اب دیکھیے یہ مارپا شعر کی اللہ کی ہے جی۔ تو مولا نے یہ دو کردار پیش کیا، پھر تیسری جگہ روشنی روشنی قلم لکھ سنا، روشنی روشنی آئے ہیں کو بولی جدائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔